الرحمن الرحیم ڈیئر کسٹمر حق فیبرس پہ خوش آمدید. آج ماشاءاللہ جو والیوم آیا ہے اس وقت پورے پاکستان میں جو سب سے زیادہ سیل ہو رہا ہے وہ اس وقت ہے ایڈنٹک سیپریٹ والیوم جو ٹو پیس کا والیوم وہ والیوم سیون چھ والیوم آ چکے. یہ والیوم سیون کا سٹاک آیا ماشاءاللہ اتنی سپیڈ ہے کہ ایک یا دو دن کے اندر پورا والیوم ختم ہو جاتا ہے. کیا وجہ ہے کیا برکت ہے یہ آپ دوستوں کو پتا ہے. ماشاءاللہ بہت اچھا بنا ہوا ہے, فیبرکس کوالٹی بہت اچھی ہے, ڈیزائننگ بہت اچھی ہے, فنش بہت اچھی ہے, ریٹ بہت اچھا ہے. یہ 15 بیوٹیفل ڈیزائن پر مشتمل ہے. پہلے جو والیوم آئے تھے وہ 10 ڈیزائن تھے, یہ 15. بہت سٹاک ہے ہمارے گودام میں. ابھی یہ سیٹنگ کی ہے لڑکوں نے, 15 بیوٹیفل ڈیزائن ایڈنٹک سیپریٹ والیوم 7 کا سٹاک آج ہی پہنچا ہے. کافی دنوں سے لوگ پوچھ رہے تھے, اس کا اوور ویو بھی دیتے ہیں جی بھائی صاحب. اس کے جو 15 ڈیزائن ہیں یہ دیکھیں, اس کی ڈیزائننگ دیکھیں ماشاء اللہ بہت خوبصورت. فیبرکس بھی آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہ ہے جی فیبرکس کوالٹی ماشاء اللہ. یہ دیکھیں یہ فیبرکس کوالٹی ہے بہت پیاری. 15 ڈیزائن ہیں ایڈنٹک سیپریٹ. یہ رگالیا ٹیکسٹائل کی اسٹیمپ والیوم 7. یہ کچھ ہی دنوں میں پورے 6 کے 6 والیوم آئے ہیں ماشاء اللہ. بہت فاسٹ سیل ہوتے ہیں, 2-3 دن میں اسٹاک سارا سولڈ آؤٹ ہو جاتا ہے, پھر نیکسٹ والیوم کا پوچھنا شروع ہو جاتے ہیں. ایڈنٹک سیپریٹ یہ ہم نے ریٹ جشن آزادی پیکج میں اور اٹریکٹیو کیے ہوئے ہیں ساری لان پہ, اور جو لاسٹ ایئر کا ونٹر تھا اس پہ بھی بہت زیادہ اسٹاک نکل چکا ہے. یہ اس پہ بھی بیسٹ سیل آفر ہے جی جشن آزادی پیکج میں. ایڈنٹک سیپریٹ یہ دیکھیں, ڈیزائن دیکھیں اور کلرز دیکھیں ماشاء اللہ جی. یہ دیکھیں کیا خوبصورت کلر, فنش بہت اچھی. یہ بھی دکھائیں جی, یہ ڈیزائن دیکھیں یہ. اور فرسٹ پرائرٹی پہ اپنا آرڈر بک کروائیں. بہت سارے دوست رہ جاتے ہیں اسپیشلی یہ ڈینٹک ٹو پیس جو رگالیا ٹیکسٹائل کا ہے 15 بیوٹیفل ڈیزائن کے ساتھ, یہ آج ہی پہنچا ہے. جس جس دوست کو چاہیے وہ پرائرٹی پہ اپنے آرڈر بک کروائیں. تھینک یو, اللہ حافظ.